सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। नाज़रीन, इंग्लैंड की आज बात करेंगे। जो बेनिफिट सिस्टम इंग्लैंड का है उसके बारे में पार्लियामेंट में क्या आवाज़ उठी है और जो इंग्लैंड के मौजूदा वज़ीर आज़म है उन्होंने किस तरह तवज्जो दिलाई है। हालात ये हैं कि तमाम यूरोपियन ममालिक जहाँ भी बेनिफिट मिल रहे थे वहाँ पे आने वाले दिनों में काफ़ी तब्दीली आ रही है। इंग्लैंड में भी बड़ी तादाद में लोग जो हैं वो बेनिफिट का क्लेम करते हैं और वजह ये बताई जाती है कि हमारी इनकम कम है या हमें काम नहीं मिल रहा। तो जो मौजूदा वज़ीर आज़म है उन्होंने कहा है कि जितने लोग भी इंग्लैंड में बेनिफिट पे है, ये जनाब सबके लिए कुछ नए कवानीन मुतारिफ करवाने का प्रोग्राम बनाने का सोचा जा रहा है। वजह ये बताई गई है कि जो कवानीन मौजूद हैं वो कारआमद नहीं है और उससे लोगों को फ़ायदा नहीं पहुँच रहा और ऐसे लोग भी हैं जो काम नहीं करते। उन्होंने बताया कि इससे कई नौजवान ऐसे हैं जो देखते हैं कि हमें बेनिफिट मिल रहा है और वो चाहते हैं कि बेनिफिट पे ज़िंदगी गुज़ारते रहें और उनकी तरक्की में ये रुकावट है बेनिफिट। और इस पर अनकरीब नए कवानीन मुतारिफ करवाने का प्रोग्राम बनाया पार्लियामेंट में। उन्होंने बड़ी लंबी चौड़ी ये तकरीर की है और बताया गया है कि जो भी लोग बेनिफिट ले रहे हैं अनकरीब उनके लिए नया सिस्टम आने वाला है। वजह आप सबके इल्म में है कि जो भी मौजूदा गवर्नमेंट है इंग्लैंड की उसके पास भी ख़जाने में इतना पैसा नहीं है और लोग जो बेनिफिट लेते हैं वो काम नहीं करते। अगर उन्हें जॉब सेंटर भेजा जाता है तो वहाँ पे हाज़िरी लिखवा लेते हैं। मुख्तलिफ़ कंपनियों में उन्हें कहा जाता है कि जाके अप्लाई करो आप, कि आपने काम के लिए अप्लाई किया है, लेकिन उसके बावजूद भी वो काम नहीं उनको मिलता। और यहाँ पे क्या-क्या तब्दीली आएगी आने वाले दिनों में आपको पता चल जाएगा। इंग्लैंड में लोग पूछते हैं कि महँगाई के बारे में, तो बहुत ज़्यादा वहाँ पे महँगाई हुई हुई है। इस वक़्त जिस तरह मैं हर दफ़ा बताता हूँ कि सबसे ज़्यादा लंदन जैसे शहर में घरों के किराए जो हैं वो बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं। और दूसरी जो चीज़ है कि लोग जो है ये नहीं कि काम नहीं करते। मेरे ख़्याल में कई ऐसे लोग हैं जो काम तो करते हैं, साथ बेनिफिट भी लेते हैं और बेनिफिट फ्रॉड बहुत होता है। और मैं अपने देखने वालों को ये बता दूँ कि बेनिफिट फ्रॉड में जेल भी आप जा सकते हैं। मैं कई ऐसे लोगों को जानता हूँ जिन्होंने बेनिफिट फ्रॉड किया और फिर उनको साल-साल, डेढ़-डेढ़ साल जेल में भी रहना पड़ा और कई ऐसे हैं जिन्होंने बड़ा लंबा-चौड़ा फ्रॉड किया, उसी हिसाब से जिस हिसाब से फ्रॉड किया होता है, उस हिसाब से फिर जेल की हवा भी खानी पड़ती है। यहाँ पे कई लोग ये भी पूछते हैं कि वहाँ पे जो स्टूडेंट हैं, उनके मुतल्लिक़ बताइए। देखिए ये एक स्टूडेंट पे जो भी है, अगर वो यहाँ पे पढ़ने के लिए आए हैं, अपनी तालीम 1 साल या डेढ़ साल या 2 साल जितना भी उन्होंने यूनिवर्सिटी को टाइम देना है या यूनिवर्सिटी ने उनको टाइम दिया हुआ है, उसके बाद उन्हें मौका होता है कि यहाँ पे कोई काम ढूँढ लें और वो काम ढूँढ लें और काम ढूँढने के बाद जो अक्सर स्टूडेंट हैं इंग्लैंड के, वो यहाँ पे सेट हो जाते हैं। बहुत कम है, कोई इक्का-दुक्का ही है जो मैंने देखा कि वो वापस जाए। और फिर इंग्लैंड में बड़ी तादाद में ऐसे लोग हैं, आपको भी पता होगा, जो दूसरे हमारे जो पाकिस्तानी फ़र्ज़ करें लगा लें, उनमें से अक्सर के जो सियासी पनाह के केस हैं, जिनको मज़हबी तौर पे वहाँ पे प्रॉब्लम है, वो मंज़ूर हो रहे हैं। और मैंने इसके ऊपर जब पता किया, तो पता चला कि बड़ी तादाद में ये जिनको मज़हबी प्रॉब्लम है, उनमें अहमदियों का नाम भी शामिल आ रहा है। उनके केस 100% जो है वो मंज़ूर किए जाते हैं और उनकी जो प्रोटोकॉल है, कई जगह 2-2 दफ़ा बुलाया गया है। पहले 3 घंटे की प्रोटोकॉल हुई, फिर कुछ महीने बाद दोबारा बुलाया गया और उनके केसों को फिर मंज़ूर कर लिया गया। और फिर उनको ये भी कहा गया कि आपको जो सरकारी रहाइश मिली, फ़र्ज़ करें आप किसी होटल में ठहरे हुए हैं या ये नहीं कि उन कोई भी सियासी पनाह की है, मैं उनकी बात कर रहा हूँ। तो फिर अपना बंदोबस्त करें। किसी जगह पे 2 माह 60 दिन में बताया गया, किसी जगह 30 दिन में बताया गया और 30 दिन में आपने अपनी रहाइश का बंदोबस्त करना है और अपने पाँव पे खड़े होना है। इसके बाद सबसे जो ज़रूरी चीज़ है वो है काम। और अगर आपके ज़हन में हो कि आप बेनिफिट पे ज़िंदगी गुज़ारेंगे, तो आने वाले दिनों में हो सकता है, अभी तक तो इंग्लैंड में इतना बड़ा इश्यू नहीं है कि आप काम कर रहे हैं या बेनिफिट ले रहे हैं,
تو وہاں کی نیشنلٹی لے سکتے ہیں، لیکن ہو سکتا ہے اس میں بھی کوئی تبدیلی آ جائے اور کام کی شرط جو ہے وہ ضروری کر دی جائے. جس طرح اگر کسی نے پاکستان سے اپنے میاں نے بیوی کو بلانا یا بیوی نے میاں کو بلانا ہے تو اس کی انکم باقاعدہ طور پر وہ چیک کرتے ہیں. ایک اور چیز جو سب سے بڑی ہے، وہ جو لوگ ڈلیوری کرتے تھے، لوگ رینٹ پہ اپنے پیپر دے دیتے تھے، ان کے لیے بڑی مشکل آئی ہوئی ہے. اوبر والے ہیں یا جو بھی کمپنیاں ہیں، انہوں نے اب سیلفی کا سسٹم چلایا ہوا ہے کہ وہ کسی وقت بھی آپ کو کہیں گے کہ اپنی سیلفی بھیجو کام کے دوران. اور اس سے لوگ جو رینٹ پہ پیپر دیتے تھے ان کے لیے وہ کھاتہ بند ہو گیا، اور جو لیتے تھے ان کے لیے بھی کھاتہ بند ہو گیا. اور اس سے کام کے کئی موقع وہاں پہ ملے ہیں. جن کے پاس صحیح لیگل پیپر ہیں ان کو وہاں پہ کام مل سکتا ہے. آپ اگر کوشش کریں، اگر گاڑی ہے، بائک ہے، جو کچھ بھی ہے، جس طرح کا بھی آپ کام کرنا چاہیں، جیسے امیزون وغیرہ جو کمپنیاں ہیں وہاں پہ آپ کو کام مل سکتا ہے. اور جو غیر قانونی طور پہ لوگ کام کر رہے ہیں اس پر جناب میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ بڑی تعداد میں چھاپے پڑ رہے ہیں اور لوگوں کی گرفتاریاں ہو رہی، لوگوں کو پکڑا جا رہا ہے. اور لوگ جو ہیں وہ جب پکڑے جاتے ہیں تو پھر ان کو ان کے کیس کے مطابق ان کا جو بھی فیصلہ ہوتا ہے کہ انہیں ان کے ملک بھیجا جائے یا یہاں رکھا جائے یا جو بھی ہوتا ہے، لیکن اکثر کا پتہ چلا ہے کہ انہیں واپس بھیجا جاتا ہے. انگلینڈ میں بھی امریکہ کی طرح صفائی پروگرام شروع ہونے والا ہے یا ہو چکا آپ کہہ سکتے ہیں. ہزاروں لوگوں کو انگلینڈ نے واپس بھیجا ہے، پکڑ دکڑ کے سلسلے وہاں پہ جاری ہیں. اور جیسے ہی امریکہ جیسے ملک میں یہ سسٹم چلا تو یہاں بھی یورپ میں بھی اور انگلینڈ میں بھی سختی شروع ہوگی. اب یہ ہوا کہ انگلینڈ میں جو لوگ بھی پکڑے جاتے ہیں سب کی رپورٹ تو بعد نہیں آتی، لیکن یہ اطلاع ضرور ہے کہ بھاری تعداد میں لوگوں کو پکڑ کے واپس بھیجا جا رہا ہے. کئی لوگ پوچھتے ہیں جی ہم اسٹوڈنٹ ویزے پہ آئے ہیں تو کیا انگلینڈ سے ہمیں واپس تو نہیں بھیج دیا جائے گا ایئرپورٹ پہ؟ تو مسئلہ یہ ہے کہ آپ نے امیگریشن کو باقاعدہ طور پر جو بھی وہ سوالات کریں ان کے اگر جوابات دے کے مطمئن نہیں کر سکے تو وہ ویزا کسی وقت بھی وہ ایئرپورٹ پہ وہ اسٹیمپ لگا کے 5-10 سال آپ دوبارہ بھی اس ملک میں نہیں آ سکیں گے، آپ کو آپ کے گھر میں روانہ کر دیا جائے گا. اور وہ جو لوگ اس طرح واپس جائیں گے پاکستان میں بھی ان کے پاسپورٹ جو ہیں وہ بلاک کر دیے جاتے ہیں. بتایا جا رہا ہے کہ 3 سے 5 سال تک کے لیے ان کے لیے وہاں پہ مشکلات ہوتی ہیں. اس کے علاوہ جناب انگلینڈ کے جو وہاں پہ سیاسی پناہ والے ہیں ان میں اب کافی بے چینی ہے. اور پہلے انگلینڈ نے آپ کو بتایا کہ سوچا تھا کسی اور ملک میں ان کو لے کے جائے، مگر اب یہیں صفائی ستھرائی کا کام شروع کیا ہے. اور جن لوگوں کو یہ مشکلات ہیں ان کو بہرحال وہاں پہ رہنے کا موقع مل جائے گا، لیکن اپنے ممالک میں جن کو مشکلات جیسے پی ٹی آئی والے بھی ہیں وہ بھی مشکلات میں گھرے ہوئے ہیں پاکستان میں. اور کرائم میں اضافہ، موبائل فون چھیننے کی وارداتیں اتنی ہو رہی ہیں کہ اس کا آپ سوچ بھی نہیں سکتے. اگر آپ نے موبائل فون کیا ہے اس طرح آپ سن رہے ہیں تو وہ جناب چھین کے لے جاتے ہیں. اور گورنمنٹ بھی اس بارے میں کافی پریشان ہے. اس میں ایسے قوانین متعارف کرائے جا رہے ہیں کہ پہلے عدالت کے پیپر لے کے آپ کے گھر کی تلاشی لینے کی ہوتی تھی. آپ پولیس کے پاس یہ اختیار آ گیا کہ اگر ان کو شک پڑے کہ آپ کے گھر میں کوئی چوری کی چیزیں موجود ہیں یا آپ اس طرح کے کرائم میں ملوث ہیں تو وہ بغیر بتائے عدالت کو آپ کے گھر میں چھاپا لگا کے تو وہاں سے تلاشی لے سکتی ہے. اور پھر اگر کچھ مل گیا تو پھر ظاہر ہے عدالت میں جانا پڑے گا اور سزا ہوگی اور وہ سزا پھر بھگتنی پڑے گی. اور اگر آپ کا تعلق کسی ایسے ملک سے ہے کہ آپ کے پاس جو آپ کا اسٹیٹس ہے وہ بہت کمزور ہے تو پھر آپ کے ملک بھی بھیجا جا سکتا ہے. تو اس لیے موبائل جو لوگ استعمال کرتے ہیں ہمیں عادت پڑی ہوئی ہے. بہتر یہ ہے کہ ہیڈ فون لیں، ہیڈ فون لگائیں کان میں اور جیب میں رکھیں موبائل اور باہر نہ نکالیں. ہوتا یہ ہے کہ موبائل تو گیا کئی دفعہ کوئی اور بھی آپ کو جسمانی نقصان پہنچ سکتا ہے. خاص کر لندن میں اتنی بڑی تعداد میں یہ واقعات ہو رہے ہیں کہ پولیس خود جو ہے اس پر باقاعدہ طور پر لوگوں کو بتا رہی ہے. گھروں میں چوریاں جو ہیں وہ بھی بڑھ رہی ہیں. اپنے گھروں کی حفاظت کے لیے آپ کیمرے لگائیں، جو مرضی لگائیں، لیکن پھر بھی گھروں کی حفاظت کریں. وہاں پہ آئے دن اس طرح کے واقعات ہیں اور کئی دفعہ آپ کو دھوکے کے ساتھ آپ کا دروازہ جو ہے کھلوایا جاتا ہے کہ آپ کی کوئی ڈلیوری آئی ہے
اور بعد میں پیچھے چھپے ہوئے لوگ بھی اندر گھس جاتے ہیں، مار کٹائی کرتے ہیں، لوٹ مار کرتے ہیں۔ حالانکہ انگلینڈ میں لوگوں نے پیسے پوسے تو اتنے گھروں میں نہیں رکھے ہوتے، لیکن ہمارے جو غیر ملکی ہیں خاص کر پاکستانی، ان کے پاس زیورات ہوتے ہیں، اور پھر وہ اس طرح کئی ایسے گھر ہیں جو اس کا شکار ہو چکے ہیں۔ ناظرین، کچھ اور بھی اپڈیٹ ہوں گی تو آپ کو جلد اس کے متعلق بتائیں گے۔ جرمنی کے بارے میں بھی کچھ ہمارے پاس خبریں ہیں، وہ بھی اس پر بھی آپ کو تھوڑی دیر تک حاضر ہوتے ہیں اور بتاتے ہیں۔ جڑے رہیں ہمارے ساتھ۔